کلام الہی میں شمس و ضحیٰ، تیرے چہرائے نور فضا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا، قسم شاہ تارو میرا زیتا، کہ حبیبوں کی زلف دوتا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا، قسم شاہ تارو میرا زیتا، تیرے خلقوں کو حق نے عظیموں کا ہو، تیرے خلقوں کو حق نے جمیلوں کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و عطا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا، قسم شاہ تارو میرا زیتا، و خدا نے مرتبہ تجھے کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، ہے کلام مجید نے کھائی شاہ، کلام مجید نے کہا عشاء، تیرے شہروں کا لاو بقا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا، قسم شاہ تارو میرا زیتا، کہ حبیبوں کی ظلم و عطا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا، تیرا مسند ناز ہے عرش باری، تیرا محرم میرا زہر ہے آمین، تیرا مہرا میرا زہر ہے آمین، تو ہی سروار ہر دو جہاں ہے شاہ، تو ہی سروار ہر دو جہاں ہے شاہ، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا، قسم شاہ تارو میرا زیتا، کہ حبیبوں کی زلف دوتا کی قسم، قسم شاہ تارو میرا زیتا۔
ہوتا قسم شاو تاروں میرا زیتا.